अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, इमरान खान की रिहाइशगाह को सब जेल करार दे दिया गया और फिर बुशरा बीबी को बनी गाला मुंतकिल कर दिया गया है। अब अगली बारी किसकी है और बनी गाला को ही सब जेल क्यों डिक्लेयर किया गया, इसकी वजूहात क्या हैं, मैं इस पर तफसील से बात करूंगा। लेकिन मैं आपको उससे पहले एक बात आपके साथ मैं शेयर करता चलूं कि इस वक्त पाकिस्तान में हर दूसरा शख्स यही सवाल कर रहा है कि इमरान खान के खिलाफ अगला प्लान क्या है। और पाकिस्तान के अंदर अब लोग ना खुलकर ये बात करते हैं कि 9 मई के बाद जो कुछ हुआ और इमरान खान ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो उनका स्टांस है, एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया, ये एक बुनियादी वजह बना इमरान खान को इलेक्शन से आउट करने की। और फिर आपने नवाज शरीफ साहब को जिसका इक्तदार उनके हवाले करना है, उनके हवारी पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा और अब तक जितनी भी अदालती रिलीफ नवाज शरीफ साहब को दिए गए, फैसले नहीं रिलीफ मिले, इनके तनाजुर में यह बखूबी कहा जा सकता है कि नवाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर बैठकर पाकिस्तान में इक्तदार की कुर्सी तक जो है उन्हें ले जाया जाएगा। व्यूअर्स, अब इमरान खान के खिलाफ अगला प्लान क्या है, आपको बता दें कि 2 दिनों में ना 2 अदालतों से इमरान खान को सजाएं दिलवाई गई हैं। माजी में क्या कुछ होता रहा और इसी किस्म के केसेस जब नवाज शरीफ पर बनाए गए तो अदालतों ने किस किस्म का वतीरा अपनाया और अब क्या हुआ, आपको बता दें कि 2 दिनों में 2 फैसले आए साइफर केस और तोशाखाना के अंदर। तहरीरी फैसले जारी नहीं किए गए। क्यों जारी नहीं किए जा रहे? अब इसकी ना कुछ वजूहात हैं और इसमें सबसे बड़ी जो कानून और आइन शिकनी की गई अदालतों की तरफ से कि आप तहरीरी तौर पर फैसला सुनाने के पढ़कर पाबंद हैं, लेकिन यहां पर जुबानी फैसले सुनाए गए और कहा यह जाता है कि ट्रायल कोर्ट पाबंद होती है कि उसने वर्बल फैसला जो है वो नहीं बताना, यानी पढ़कर नहीं। जैसा खान साहब आप मेरी तरफ देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब आप इधर देखें और आपको 10-10 साल जो है वो सजा जो है सुना दी गई। और फिर ये जो बुशरा बीबी थी ये तो अदालत के अंदर मौजूद ही नहीं थी जब उन्हें सजा जो है वो सुनाई गई। अब बड़ी अदालतें, इवन के एपिलेट जो ट्राइब्यूनल्स हैं जिनमें हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, वहां पर ये रिवायत मौजूद है कि वो भी शॉर्ट ऑर्डर जो है वो देते हैं। लेकिन ट्रायल कोर्ट की हद तक, मैं आपको बार बार ये बात जो है आपके सामने रख रहा हूं कि अदालत का कोई जज भी जो है वो ना ही इस तरह फैसला जुबानी सुना सकता है और शॉर्ट ऑर्डर इसकी तो कोई गुंजाइश मौजूद ही नहीं है। अब इसकी वजूहात क्या है कि कॉपी इमरान खान के वकला को जो है वो नहीं दी जा रही। आपको बता दें कि अभी तक हाई कोर्ट में इन फैसलों की मौतली के लिए दरखास्त दायर नहीं की जा सकी। एक मुमकिना रिलीफ जो इमरान खान को इलेक्शन से पहले मिल सकता था, अब इसकी कोई उम्मीद जो है वो बाकी नहीं है। अगला प्लान ये है कि इमरान खान को हर सूरत ये दोनों फैसले इलेक्शन से पहले हाई कोर्ट में चैलेंज हमने नहीं करने देने। इमरान खान को यह मौका भी नहीं दिया जाएगा कि साइफर और तोशाखाना केसेस ट्रायल को असल अपील और मेरिट्स पे जाए बगैर इन केसेस में जो मिस ट्रायल हुआ है और कानूनी नकाइस है, जो सुकम है, उसकी बुनियाद पर हाई कोर्ट से रिलीफ मिल जाए। अदालत ये कह सकती है ना, अगर आप दरखास्त लेकर चले जाएं, आपको कल मिसाल के तौर पर फैसले की कॉपी मिल जाती है, आप अदालत का दरवाजा खटखटाते हैं और वहां से जज साहब दरवाजा फौरी तौर पर खोले और ये कहें कि जनाब आप अंदर आए, फैसला तैयार है और हम आपको रिलीफ दे रहे हैं, तो उस सूरत में भी शायद अब बहुत देर हो चुकी, क्योंकि फिर रिलीफ आएगा। रिलीफ अगर मिल गया और उसके बाद इलेक्शन कमीशन इमरान खान को क्या इलेक्शन में जाने देगा? कभी भी नहीं जाने देगा। यानी अब इमरान खान को पाकिस्तान के इस इलेक्शन से और उनकी जमात को टेक्निकली एक तरह से आउट कर दिया गया। अब आपको बता दें कि तीसरे केस में जो कि अलकादी ट्रस्ट से मुतल्लिक है, जल्द अज जल्द सजा सुनाई जाएगी, आपने याद रखना है। और इसमें फर्दर जुर्म जो है वो आयद करने की तैयारी जो है वो कर ली गई है। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर से ही अलकादी ट्रस्ट केस के अंदर जो है इमरान खान को सजा जो है वो दिलवाई जाएगी, क्योंकि इस जज ने सिर्फ 22 दिनों के अंदर, ये रिकॉर्ड है जी, सिर्फ 22 दिनों के अंदर नैब तोशाखाना केस ट्रायल में एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म को सजा देने का अनोखा रिकॉर्ड जो है वो कायम किया। नैब तोशाखाना केस में फर्द जुर्म 9 जनवरी को आयद हुई और फैसला 31 जनवरी को आ गया, जबकि जज साहब ने अपनी सेहत की खराबी के बायस 24 मार्च को अपनी रिटायरमेंट की छुट्टी की जो रिटायरमेंट तक जो है वो छुट्टी की एक दरखास्त जो है वो दी थी। अब ये तासुर ये भी मिला व्यूअर्स, ये बहुत ही अहम नुकता है कि जज साहब शायद रिलक्टेंट थे और वो फैसला नहीं देना चाहते थे
اور جب ان کی چھٹی کی درخواست جو ہے اسے منظور نہیں کیا جاتا تو پھر ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جناب, جو آپ اس سے کروانا چاہتے ہیں جناب, مائی باپ میں حاضر ہوں. اور پھر انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا. بعض لوگ نا آج اور کل ہم نے 2 سزائیں دیکھی پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پر بیٹھ کر بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی خوش نہیں ہونا چاہیے, دیکھیں جی کوئی مشکل میں ہوتا ہے, کسی نے کسی کی ماں کی بد دعا لے لی. آپ کو کسی ایک ماں کا اور ایک رپورٹر کی کہانی آپ کو ٹیلی ویژن چینل پر صافی صاحب بیٹھ کر سنا تو رہے تھے, لیکن شوکت خانم اور پاکستان کے اندر جو صحت کارڈ آپ نے جس کا اجرا کیا اور پھر وہ کام جو غریب کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, آپ کتنی دعائیں عمران خان سمیٹ رہا ہے, کیا ان دعاؤں کا ذکر نہیں ہوا؟ آپ کسی ایک فرد کا اور ایک رپورٹر کی بات کو آپ نے اسے پرسونیفائی کر کے بیان کیا کہ جناب دیکھیں اس کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی, اور یہ الفاظ تھے کوٹ ان کوٹ کہ عمران خان اپنے وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے رپورٹرز کو دھمکاتے رہے. تو دیکھیں یہ ایک دنیا گنبد کی آواز ہے, آج وہی کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے اور یہ بدعا کا نتیجہ. آئی ڈونٹ بائی دس جی, کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو عمران خان نے پاکستان کے اندر عام آدمی کے لیے کی. لوگوں کا علاج جو ہے وہ مفت, یعنی اگر آپ صحت کارڈ کی بات کریں تو کہا ہی جاتا ہے کہ جناب یہ بھی ایک فراڈ ہے. میں بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں, اور اگر آپ بھی یقیناً آپ کی فیملی میں بھی لوگ اس سہولت سے انہوں نے فائدہ اٹھایا تو ضرور کمنٹس میں بتائیے گا کہ صحت کارڈ سے ایسے ایسے لوگ جنہوں نے سفید پوشی کا ایک بھرم رکھا ہوا ہے, وائٹ کالر زندگی گزار رہے ہیں, ایسے ایسے لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا اور ایسی ایسی ہسپتالوں کے اندر اپنے لوڈ ونز کا علاج کروایا جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. ویورز, پاکستان کے اندر یہ مثالیں آپ کو دی جا رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کا دیکھیں جی کیس اسی طرح سپریم کورٹ نے چلایا. اگر آپ تھوڑا سا نا ہسٹری کو اس کیس کی کو اٹھا کر دیکھ لیں, سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ نہیں کہا تھا کہ جاؤ عمران خان کا 22 دن میں فیصلہ کرو, وہاں پر کہا گیا تھا کہ 6 ماہ لے لیں. انہوں نے کہا سر بہت جلدی ہے, ریفرنس آپ کہہ رہے ہیں کہ فائل کریں نیب کو, تو پھر 6 ماہ سے یہ معاملہ 9 ماہ تک چلا گیا. لیکن یہاں پر صرف 22 دنوں کے اندر یہ فیصلہ اس لیے کر دیا گیا. بدنیتی یہ ہے نا, ہمیں یا پاکستان میں جو صحافی ہیں یا آپ لوگ شاید کسی کو اس بات سے اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ فیصلہ جلدی کیوں کیا جا رہا ہے, عدالتیں فیصلہ نہیں کرتی, بالکل ٹھیک ہے کریں, لیکن سب کا کریں نا. نواز شریف کا بھی فیصلہ کرو, الیکشن سے پہلے کرو. یوسف رضا گرانی کا بھی فیصلہ کرو, الیکشن سے پہلے کرو. مریم نواز کا بھی فیصلہ کرو, الیکشن سے پہلے کرو. آصف علی زرداری کا بھی فیصلہ کرو, الیکشن سے پہلے کرو. یہ بھاشن ہمیں نہ دو بھائی کہ فلاں کا ہم نے دیکھے فیصلہ جو ہے بر وقت کیا تب بھی آپ کو اچھا نہیں لگتا, اور عدالتیں مس ٹرائل ہوا ہے اور انصاف کا قتل ہوا. اب یہ صحیح تھا غلط تھا, وہ بیچارہ جج جو اپنی لیگیسی چھوڑ کر گیا ہے وہ بھی اپنے بچوں کو کیا بتائے گا. اور پھر جب وہ جج صاحب گھر گئے ہوں گے تو ان سے ان کے بیوی بچوں نے یہ ضرور سوال کیا ہوگا کہ ابا آج کیا ہوا عدالت میں اور کیا فیصلہ آپ نے سنایا. کیونکہ یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک جج جب وہ گھر جائے اور اس سے اس کا خاندان یہ نہ پوچھے کہ آج آپ نے عمران خان کو سزا سنائی. آپ کے اوپر تو بہت پریشر ہوگا, اور پھر ان پریشرز کا ذکر جو ہے اگر آپ اپنی فیملی سے نہیں کریں گے تو کیا کریں گے. ویورز, بات کہیں اور نکل گئی, لیکن میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ چوتھا کیس توہین الیکشن کمیشن سے متعلق ہے اور اس کو بھی فروری میں ہی مکمل کر کے سزا سنائی جائے گی. آپ نے یہ بھی یاد رکھنا ہے. جیل ٹرائل میں عمران خان کو جو ہے وہ انٹینگلڈ رکھا جائے گا, پھنسا کے رکھا جائے گا, اور سائفر سمیت توشہ خانہ کیس کی سزاؤں کے بعد القادر ٹرسٹ اور توہین الیکشن کمیشن کیسز میں بھی سزا جو ہے وہ عمران خان صاحب کو دے دی جائے گی. اب سب سے اہم سوال, اور یہ آج کسی دوست نے مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھا تو میں اب اس کا جواب جو ہے امانتاً آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ کیا جو عمران خان صاحب ہیں ان کا سب سے بڑا ویلن کون ہے, یعنی ان کے لیے ویلن کون ہے. اور پھر اس کا ہم نے پچھلے جو کچھ عرصے میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی, جو ٹائم لائن ہے, اگر آپ اس کو انالائز کریں تو ویورز وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی فرد واحد ہے, بلکہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں عامر فاروق صاحب, جن کا عمران خان کی سزاؤں اور ان کے انصاف نہ ملنے میں ایک بنیادی کردار ہے. انہوں نے عمران خان کے فیصلوں میں بہت دیر کی, اتنی دیر کر دی جب اس فیصلے کا اثر ختم ہو جائے تب یہ فیصلہ نکال کر جو ہے اسے سنا دیتے ہیں. اب عامر فاروق صاحب کا طریقہ واردات کیا تھا,
چیف جسٹس صاحب میرے الفاظ میں نے آپ کے لیے سخت استعمال کیے، میں اس کے لیے پیشگی آپ سے معذرت چاہتا ہوں، لیکن عامر فاروق صاحب کا جو طریقہ واردات ہے یہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ توشہ خانہ فوجداری کیس ہوا، سائفر کیس ہو، نیب توشہ خانہ کیس یا پھر القادر ٹرسٹ کیس، جسٹس عامر فاروق نے مختلف کیسز کی مختلف اپیلوں میں عمران خان کو کوئی ریلیف نہیں دیا، یعنی انصاف نہیں کیا۔ میں ریلیف کا لفظ استعمال نہیں کرتا، ریلیف صرف نواز شریف کے لیے ہے کہ جب جو انصاف سے ہٹ کر دیا جاتا ہے نا وہ ریلیف ہوتا ہے، تو ریلیف صرف نواز شریف کو ملا۔ کئی دن اور ہفتے اپیلوں پر فیصلہ جو محفوظ رکھا جاتا ہے اور فیصلے سنائے نہیں جاتے، اور جب فیصلے آتے ہیں وہ عمران خان کے خلاف آتے ہیں۔ فیصلے اتنی تاخیر سے سنائے گئے کہ وہ غیر مؤثر ہو چکے۔ اہم مثالیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، آپ یہ مت سوچئے گا کہ ہم کوئی ہوا میں تیر چلا رہے ہیں اور ہم عامر فاروق صاحب کو ملائن کر رہے ہیں، کیونکہ کچھ دوست جو ہیں، آج میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارے 1,30,000 ویوز میں سے جو لوگوں نے کمنٹس کیے، کوئی 700-800 کمنٹس تھے، اس میں سے 45 لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس ویڈیو کو ڈس لائک کیا۔ تو یہ ان دوستوں کے لیے جو ڈس لائک کرتے ہیں اور پھر ہم سے کہیں گے یار مثال تو دی نہیں آپ نے کہ کس طرح عامر فاروق صاحب نے جو ہے اس پورے سینیریو میں، اور یہ جو ساگا ہے ہائی کورٹ اسلام آباد، اس میں کس طرح سے عمران خان کو ریلیف نہیں دیا۔ ویورز ویسے میں نا ان مثالوں سے پہلے آپ کو نا ایک اور بات بھی بتا دوں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کا دفاع کیا تھا عمران خان کی حکومت نے، اور میں آپ کو یہ بات بھی بتا دیتا ہوں، اطہر من اللہ اسلام آباد ہائی کورٹ جب چیف جسٹس تھے ان دنوں، جب رانا شمیم کا یہ کیس چل رہا تھا نا، تو حکومت پاکستان نے مجھ سے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو گواہی دینا پڑے کہ یہ جو لندن میں بیٹھ کر ایک چال چلی جا رہی ہے تو آپ آ جائیں گے۔ میں کہا جناب بسم اللہ، ہم نے کون سا کوئی کسی کے کہنے پر آنا ہے، یا کسی اگر عدالت ہمیں بلائے گی تو ہم آ جائیں گے۔ تو حکومت پاکستان اس وقت کنسرن تھی کہ کس طرح سے ایک ہائی کورٹ کے جج کو ملائن کیا گیا ایک آڈیو سکینڈل کے اندر، اور پھر اس کو کس طرح جوڑا گیا۔ اور پھر یہ بھی نظام ہے جی ان عدالتوں کا کہ جس کا دفاع عمران خان کی حکومت کر رہی تھی، اور کہ یہ جج کو ملائن کر رہے ہیں، اور پھر جس شخصیت کی طرف سے اور ان کی پارٹی کی طرف سے ملائن کیا گیا، پہلا جو ریلیف تھا جج صاحب نے مریم کو دیا اور پھر ان کے ابا حضور کو دیا۔ یہ بھی ایک حسن اتفاق ہے۔ اور آج جس حکومت نے چیف جسٹس صاحب کی حمایت میں اور دفاع ان کا کیا، ان کے ساتھ دیکھ لیں حالات کیا ہو رہے ہیں۔ یہ نہیں کہ کوئی بدلہ دیا جائے، لیکن کم از کم وقت پر فیصلے ضرور کریں۔ اب مثالوں کی طرف آ جاتے ہیں جی کہ عمران خان کی نیب توشہ خانہ کیس میں جرا کے حق ختم کرنے کے ٹرائل کورٹ فیصلے کے خلاف اپیل ابھی تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں لگی، جبکہ اس دوران ٹرائل کورٹ نے فیصلہ بھی سنا دیا ہے۔ لیں آپ کر لیں۔ اب پتہ کیا ہوا، کچھ دنوں کے بعد آ جائے گا جناب آپ نے جو درخواست دی تھی اب یہ غیر مؤثر ہو گئی ہے، فیصلہ آ گیا، تو اسی اپنے کار خوش تھے، اسی اپنے کار خوش۔ نیب توشہ خانہ جیل ٹرائل کو چیلنج کرنے کے خلاف جسٹس عامر فاروق صاحب نے فیصلہ اسی دن یعنی کل دیا جب ٹرائل کورٹ نے فیصلہ سنا دیا۔ یہ بھی ہو گیا جی۔ اب کہانی کب شروع ہوئی ہے جی؟ جب جج ہمایوں دلاور توشہ خانہ کیس کی سماعت کر رہے تھے اور اس کیس میں فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی چیلنج ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے الیکشن کمیشن کا ریکارڈ طلب کرنے کی درخواست بھی جو ہے وہ اس کو لگایا، یعنی درخواست جو ہے وہ دائر کی، مگر فیصلہ نہیں آتا۔ الٹا 5 اگست کو ٹرائل کورٹ سزا جو ہے وہ سنا دیتی ہے۔ سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کی درخواست مسترد ہوئی، جبکہ سپریم کورٹ نے اسی کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو ضمانت دی۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب جسٹس عامر فاروق صاحب کا فیصلہ غلط ثابت ہو گیا، یہ بھی ایک ان کا رنگ دیکھ لیں۔ پھر کیا ہوتا ہے جی کہ سائفر کیس کو دوبارہ شفاف ٹرائل نہ ہونے کی بنیاد پر کالعدم قرار دینے کا فیصلہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے دیا، اور اس بینچ میں جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ شامل نہیں تھے۔ ریلیف اگر ملا بھی تو اس وقت ملا جب عامر فاروق جو ہیں وہ اس بینچ میں موجود نہیں تھے، یعنی عامر فاروق صاحب جس بینچ میں ہو گئے نا، خان صاحب کو ریلیف نہیں ملے گا۔ پھر آپ دیکھیں کہ جسٹس عامر فاروق نے کئی دن عمران خان کی اپیل پر فیصلہ محفوظ رکھنے کے بعد یہ حکم دیا کہ توشہ خانہ فوجداری کیس میں عمران خان کی نااہلی کی سزا معطل نہیں کی جا سکتی۔ اگر یہ ریلیف اس وقت عمران خان کو مل گیا ہوتا
تو خان صاحب الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار پاتے. سپریم کورٹ نے سرے سے اس اپیل کو لگایا ہی نہیں. یعنی عدالتیں عمران خان کے ساتھ کیا کر رہی ہیں یہ آپ کے سامنے ہے. اور عمران خان کو کس طرح, یعنی کوئی مجھ سے پوچھے نا کہ کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کی مجرم ہے, تو میں تو نہیں کہوں گا, نہ ذمہ دار ہے, میں یہ بھی نہیں کہوں گا. میں اگر کسی کو ذمہ دار اس ملک میں سمجھتا ہوں نا, تو ان حالات کے اندر وہ پاکستان کی عدالتیں ہیں جو اپنے فیصلے بر وقت نہیں دے رہی. اور عمران خان کے حق میں بات نہیں ہے, انصاف تو کرو, درخواستیں تو لگاؤ, کیس تو چلاؤ. چونکہ دیکھیں جی پاکستان کے اندر, آپ دوست مجھ سے اتفاق نہیں کریں گے, بہت سارے دوست ہم سے, لیکن میں آپ کو بات بتا دوں, پچھلے 75 برسوں میں کیا اسٹیبلشمنٹ کی روش تبدیل ہوئی؟ نہیں ہوئی. کبھی کسی کی باری ہوتی ہے, کبھی کسی کی باری ہوتی ہے. بھائی یہ ہم دائروں میں, آج کل نا یہ لفظ بڑا مشہور ہو گیا جی, دائروں میں ہم ریوالو کر رہے ہیں. میں نے 2001 کی بات ہے, جب ہم تقریر کرنے مختلف کالجز میں جایا کرتے تھے, تو میں نے اس وقت یہ مثال اپنی تقریروں میں اکثر دیا کرتا تھا کہ وی آر موونگ ان اے سرکل اینڈ آفٹر اے ڈیکیڈ وی فائنڈ آور سیلف ان دا سیم اسپاٹ فرام ویئر وی ہیو اسٹارٹیڈ بیک ان 1947. یہ میرے الفاظ سے مجھے آج بھی یاد ہیں, اور آج میں نے مختلف لوگوں کی باتیں کرتے ہوئے سنا کہ یہ دائروں کی سیاست ہے بھائی, ان دائروں کے اندر ہم گھوم رہے ہیں, اور ہم کچھ عرصے کے بعد اپنے آپ کو وہیں. اب تو وہ میں نے اس وقت ایک ڈیکیڈ کی 10 سالوں کی بات کی تھی, اب تو خیر کچھ مہینوں کی بات ہوتی ہے. 16 مہینے پہلے حالات کیا تھے, اس سے 3 سال پہلے حالات کیا تھے. اب تو یہ ٹائم جو ہے نا وہ دہائیوں سے سمٹ کر جو ہے وہ مہینوں تک آ چکا ہے. اور اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے, کچھ حالات اچھے نہیں ہیں. یہ حکومت کتنے دن چلے گی؟ سہاروں کی حکومت تو ہو سکتی ہے, ادھار کی حکومت تو ہو سکتی ہے, اسٹیبلشمنٹ کی حکومت تو ہو سکتی ہے, لیکن یہ عوام کی حکومت نہیں ہوگی. یہ میرے الفاظ آپ نے لکھ لینے ہیں, کیونکہ آج بہت عرصے کے بعد کھل کر میں بول رہا ہوں اور دل سے بول رہا ہوں. میں آپ کو نا ویورز ایک اور بات بھی بتاؤں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے نیب توشہ خانہ اور القادر ٹرسٹ کیس کے جو ٹرائل کو درست قرار دیا, اور اسی دوران توشہ خانہ کیس کا فیصلہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. پھر جسٹس عامر فاروق کے ڈر سے پاکستان پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کی طرف سے اپنا انتخابی نشان چھینے جانے کے فیصلے کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا. آپ دیکھیں ظلم کیا ہوا. انہیں تھا کہ اگر ہم اگر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ گئے تو وہاں پر بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, عامر فاروق صاحب, تو انہوں نے کہا کہ یار ایسا کرتے ہیں کہ ہم چلے جاتے ہیں پشاور ہائی کورٹ, وہاں سے آپ کو ریلیف مل گیا, اور پھر سپریم کورٹ کے جج کی انٹری ہوتی ہے. وہ فیصلہ جو باعث شرمندگی بنا سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے, اس کے اوپر تنقید ہوئی. فیصلے پر تنقید کرنا ہر ایک کا حق ہے, اور کھل کر کریں, ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے, لیکن آپ ایک دائرے کے اندر رہ کر کریں, یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے. تو پھر وہ آپ نے صحافیوں کو بلا لیا. تو پھر ویورز یہ وہ چیزیں ہیں جو پاکستان کے اندر عمران خان کے اب مستقبل کے ساتھ نا ایک ایک کر کے جوڑ دی گئی. اب میں آپ کو نا وہ بشرا بی بی کی جو خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. احتساب عدالت نے توشہ خانہ کیس میں بشرا بی بی کو 14 سال قید بامشقت کی سزا جو ہے وہ سنائی, جس کے بعد وہ گرفتاری دینے خود اڈیالہ جیل پہنچی تھی, لیکن انہیں گرفتار نہیں کیا گیا. اچھا اب اس میں نا متضاد چیزیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ انہیں راستے سے گرفتار کر لیا گیا, اور وہ جو اسکواڈ آپ دیکھ رہے تھے وہ راستے کا تھا, اور وہ پولیس راستے میں ان کو پروٹوکول دے کر نہیں لا رہی تھی. پروٹوکول کس بات کا بھائی؟ تو وہ گرفتاری ڈال کر انہیں عدالت جو ہے وہ لایا جا رہا تھا. بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل سے بنی گالہ منتقل کر دیا گیا ہے, اور بنی گالہ میں رہائش گاہ کو سب جیل قرار دے دیا گیا ہے. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی درخواست پر بنی گالہ کی جو رہائش گاہ ہے اسے سب جیل قرار دیا گیا ہے, اور بنی گالہ رہائش گاہ کے باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی. کرو پاکستان کی عوام کا پیسہ ضائع, اور کرو ٹیکس پیئر کا پیسہ ضائع, لوگوں کی نگرانیوں پر لگا دو. ملک کے حالات یہ ہیں کہ یہاں پر پاکستان کی معیشت جو ہے وہ زمین بوس ہو گئی, اور ہم لوگوں کی جو رہائش گاہوں کے باہر جو ہے پولیس کی بھاری نفری اور عملے تعینات کر کے جیل کا ہم جو ہے ملک کی بہت بڑی خدمت کر رہے ہیں. اب آپ کو یہ بتا دیں کہ علیمہ خان اور جو بشرا بی بی سے ملنے کے لیے بنی گالہ گئی تو انہیں جانے نہیں دیا گیا. اب بنی گالہ کیوں شفٹ کیا گیا, میں آپ کو نا یہ بھی ایک وجہ بتا دیتا ہوں. اس بارے میں مختلف آراء سامنے آ رہی ہیں, کچھ اسپیکولیشنز ہیں اور کچھ گیس ورک جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. ایک یہ ہے جی کہ عمران خان نے خود یہ کہا کہ بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل نہ رکھا جائے, اسی وجہ سے انہیں بنی گالہ
भेजा गया, लेकिन इस बात का कोई भी अभी तक दस्तावेजी सबूत जो है वो सामने नहीं आया। या कहा जाता ना कि ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ इमरान खान ये सब काम किया जा रहा है, और एड्डे चंगे नहीं है कि इमरान खान की रिक्वेस्ट को ये माने। अच्छा, फिर दूसरी जो बात कही जा रही है कि अडयाला जेल में सिक्योरिटी थ्रेट्स थे। पुलिस का एक खत भी सामने आया जिसमें खदशात का इजहार किया गया, और ये भी कहा गया कि जेल में हमला हो सकता है। और कुछ दिन पहले जेल के बाहर से बम भी बरामद हुआ, इसी वजह से उन्हें जेल से मुंतकिल किया गया। ये भी किसी ने कहा वहाँ पे, चूंकि जब मैं इन्फॉर्मेशन गैदर कर रहा था तो मुझे ये पॉइंट्स मैंने लिख ली और इसके ऊपर बाकायदा बात भी हो रही है, तो मैं इसे भी बाय नहीं करता। उसकी पता वजह क्या है, मैं आपको बता देता हूँ। तो बुशरा बीबी को तो आपने निकाल लिया, खान साहब को तो वहीं छोड़ा है, और फिर वो इतने सारे जो कैदी वहाँ पर मौजूद हैं, तो क्या उनकी जान की कोई कीमत नहीं है? तो ये बिल्कुल एक फजूल सा एक आर्गूमेंट है। फिर तीसरा ये कहा जा रहा है कि हो सकता है कि बुशरा बीबी आने वाले दिनों में इमरान खान के खिलाफ केसेस में वादा माफ गवाह बन जाएं, और उन्हें इसी वजह से कानूनी रिलीफ आगे भी मिलेगा, क्योंकि अभी अलकादिर ट्रस्ट केस जो है वो बाकी है। मैंने ना आज दोपहर में एक बात की, बहुत ही अहम बात थी, और मैंने आपको पहले बता दिया था कि डीब्रीफ जो है वो किया जा रहा है, और मैंने साथ ये भी कहा था, मेरे अल्फाज अगर आपने मुझे पिछली वीडियो में सुना, मेरे अल्फाज थे कि जो दिलदार होगा और जो वफादार होगा वो इमरान खान के साथ जेल में होगा। बाकी आप सब समझदार हैं, और इसमें ना एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी भी हो सकती है, और वो ये कि कन्फ्यूजन क्रिएट की जाए बुशरा बीबी को वहाँ पर रखकर, और पैगाम ये दिया जाए खान साहब से, ऑब्वियसली जब वो दूर होंगी, ये हमारी एक अंडरस्टैंडिंग है और एक असेसमेंट है। मैसेज ये जाएगा कि देखें जी बनी गाला में क्या हो रहा है, किसी को क्या पता, कौन मिलने जाता है, क्या बातें हो रही हैं, देखें वो तो वहाँ पे बड़ी आराम से ज़िंदगी गुजार रही हैं। तो ये सब स्पेकुलेशन हो सकती है, और ये एक असेसमेंट, यानी जैसा मैं और आप इस वक्त गेस वर्क कर रहे हैं, ये यकीनन एक इंतहाई अहम नुक्ता हो सकता है। कन्फ्यूजन क्रिएट की जाए और डाउट्स क्रिएट किए जाएं, और फिर आसानी हो जाएगी ना जी, बनी गाला में कौन आ रहा है कौन जा रहा है, जितों मर्जी बढ़ जाओ पता ही नहीं लगता, और फिर क्या ऑफर किया जाएगा, क्या टेबल पे रखा जाएगा, आसान हो जाता है। जेल के अंदर कौन आ रहा है कौन जा रहा है एंट्रियां करनी पड़ती हैं, और फिर मुश्किल हो जाता है। तो ये भी इसमें अंदर एक बहुत बड़ी एक असेसमेंट जो हो सकती है। और फिर व्यूअर्स इसके अंदर ना एक पॉलिटिकल माइलेज भी हासिल की जाएगी, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो सोशल मीडिया के उनके जो अकाउंट्स हैं, जो वो तो अभी से चीख कर कह रहे हैं कि देखिए जी, हमने जब दरख्वास्त की थी कि मरियम बीबी के लिए रेस्ट हाउस को सब जेल करार दे दिया जाए, तो हमारी दरख्वास्त तो नहीं मानी नहीं गई। लेकिन देखें जी, बुशरा बीबी के लिए कैसा रियासत जो है वो प्रोटोकॉल दे रही है, लाडलापन, और आज भी तो ये इसके अंदर यही है, और क्या है, यही सियासत है। और क्या होती है सियासत? पॉलिटिकल बयानियां बनाओ, लोगों को दिखाओ कि हम कितने मजलूम थे। वो बीबी तो खैर रोस्टम से नीचे उतरती नहीं आजकल, लाउड स्पीकर उनके हाथ में, मैं, हमारा, मेरा, अब्बा जी, हमारे बच्चे, मेरा बेटा, खुशखबरी आपसे शेयर करनी है। पता नहीं जनाब, यही ख़ानदान है और यही पाकिस्तान की सियासत है। आपको एक वक्त आएगा, और वो वक्त दूर नहीं है, कि पाकिस्तान की सियासत से नफरत हो जाएगी, और आप इस सियासत पे हंसेंगे। ये मरूसियत जो है ना, इसके ऊपर आप हंसेंगे। और जब किसी का बेटा सियासतदान, यानी सियासतदान का बेटा जब सियासतदान बनेगा ना, तो पाकिस्तान में वो दिन दूर नहीं है, शऊर का जिन जो है ना वो सब कुछ चिमड़ चुका है, और वो जिन जो है ना चिमड़ने के बाद अब हर बंदा जो है ना वो मरूसियत के खिलाफ, यानी एंटी मरूसियत के नारे लगा रहा है, मरूसियत मुर्दाबाद। और जब भी कोई सियासतदान का बेटा कहेगा ना अब्बा जी मैं सियासत में आना, तो पाकिस्तान की अवाम ना छित्तर मार के, जूत मार के उसे उस बयानिए से फेरेगी, और फिर मरूसियत का जिन जो है, अल्लाह करे ये जो शऊर का जिन है हर एक को चिमड़ा रहे, और इसी तरह लोग जो हैं मरूसियत का सर नीचा करते रहें। किसी ने उस दिन मुझसे कहा कि खान साहब के तो कोई बच्चे सियासत में नहीं है, तो वो क्या करेंगे? जनाब ये शऊर का जो जिन बाहर आ गया ना, ये चिमड़ गया है, और यही इमरान खान की विरासत है जिसे अब कोई नहीं छीन सकता। आपको व्यूअर्स ये बता दें कि खान साहब के हवाले से भी कहा जा रहा है कि क्या उन्हें बनी गाला शिफ्ट किया जाएगा, तो ये सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है कि हुकूमत क्या चाहती है, और फिर किस किस्म की डील इमरान खान जो हैं वो एक्सेप्ट करेंगे नहीं करेंगे, क्या मामलात हैं, वो किस तरह से इसको लेकर चलते हैं। मैंने आपसे और भी बात करनी थी, जो ज़्यादतियाँ हुई हैं केसेस के अंदर। एक नुक्ता मैं सिर्फ आपके सामने रख के फिर आपसे इजाज़त चाहूँगा कि तोशा खाना केस के अंदर बुशरा बीबी का नाम नहीं है, ये तहाइफ इमरान खान और फिर
उनका नाम घसीटा गया। क्यों घसीटा गया? फॉर द ऑब्वियस रीज़न, किसी के कलेजे में ठंड डालनी थी, वो ठंड जो है वो यकीनन डल गई, और फिर हमने उनकी तकरीरों के अंदर भी इसकी एक रिफ्लेक्शन जो है वो देखी। और तोशाखाना के तफसीली फ़ैसले से ये बात मुकम्मल गलत लिखी गई है। यानी जो एक दिन पहले की जो समाअत हुई उसमें तहरीर तौर पर लिख दिया जाता है ना जी, वो फैसला जारी कर दिया जाता है कि वकला जो हैं वो हिले बहाने करते रहे। लेकिन मैं ना इस चीज़ को नहीं मानता। ये इसमें ना कुछ सदाकत भी है, और डिलेइंग टैक्टिक्स वकला इस्तेमाल करते हैं। आपको अगर लगता है कि आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्यों ना करें जी। कहीं नहीं लिखा हुआ कि आपका हक ख़त्म कर दिया जाएगा। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।